مولاتي يا فاطمة الزهراء اشفي صدر المحمد يا محمد يا علي يا فاطمة صل على محمد و آل محمد بابا جی بلند صلوات کافی مجمع صلوات پڑھنا عظیم ثواب ہے بابا جی بلند صلوات اسے مومنہ دے مقدس مقام تے طاہر مقام تے پاک مقام تے ٹرایا زہرا دلال منظور تے مقبول فرماوے بانیانی مجالس دی محنت خرچ نظر نیاز لنگر پانی وارث حقیقی اپنی بارگاہ چ منظور تے مقبول فرماوے بڑی سوہنی استقبال دے نال زہرا دے چند دی مجلس پہ سن دیو لہذا جتنے منٹ میں نوکری آلے محمد دی دیواں توجہ نال سماعت فرمائے سو تو سمے در ویک سو مخدوم صاحب ہیں سنن واسطے آئے میرے بھائی ہیں بزرگ ہیں او بسم اللہ کی بلا بسم اللہ صلوات بوازی بلند صلوات اجازت ہے نوکری شروع کرا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کریم دی ذات صلوات الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین صلوات وآل طیبین طاہرین المعصومین بلعنت اللہ علی قوم الظالمین و منافقین بے شمار ایک صلوات بابا جی بلند صلوات حیدر کے مدارج کو گھٹانے والے میرے قدردان بیٹھے ہو سلار بند گرد و نواد ہمو جی بسم اللہ حیدر کے مدارج کو گھٹانے والے سن عظمت شبیر چھپانے عمران کے بیٹا کو ملائکہ بھی نہ سمجھے تم کون ہو خیروں سے ملانے ہاتھ چھوڑ کے اچھا بولو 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 سخی لال کلال دار اینج نہیں اینج نہیں جی میں سوڑ اینج نہیں نا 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 میں قصیدہ پڑھتا کی بلا آج جشن ہے خوشی ہے ہاں جیو سارے سارے آئے دری مجلس کا سجا ہوا دربار ٹھیک ہے جیدی قدردان بیٹھے ہو میرا علاقہ ہے میں تھا محرم پڑھیں تاریخی مجلسہ پڑھیں میرے محترم بانی محرم دے بیٹھیں مولا تو نو بستہ رکھے غازی تو رنگ لفے میں کوئی نمہ نہیں اے او جگہ جی تو زاکری سکھی میرا بچپن اتھے گزریا عاشق قیامت پیر صابر حسین سلطان الزاکرین اسا رات دے دو دو بجے پڑھ دیا سے ایمینہ میں شاہ صاحب ایسا نمی بات نہیں کوئی میں نماز آخر نہیں تو سا پریشان ہو گئے سرکار انساری صاحب پیدن قصیدہ پڑھو میں کوئی بالا میں نے کوئی ساکری تو سا سکھا منی ہے میں جتنا پڑھنا ہے پڑھنا نہ کوئی روک سکتا نہ کہیں دی جرہ ہاں کسی دی پاور ہے ہی تے روکے حسین تنو بسا رکھے تے او میں ذاکر نہیں نہ میں کے سٹ پکائیے نہ کے سٹ مکے نہ سٹے ہی دی جان او تک حلوی نہیں تھوڑے تو تھوڑا گھن مجلس کا سجا ہوا دربار ٹھیک ہے مجلس کا سجا ہوا دربار ٹھیک ہے مست و موالیوں کا معیار ٹھیک ہے سن کے نام شاہ کا جو ہنس کر جواب دے سمجھو کہ اس کی ماں کا کردار ٹھیک ہے غازی رنگ غازی رنگ حسین وستہ رکھے پاڑے ویڑے وسن صدا سلامت رو پوری طاقت اللہ بولو حیدری تسا زندہ بار تھوڑا حسین زندہ بار قصیدہ سناوا بادشلیدہ
سیدہ قصیدہ ہی پڑھنا تو تھوڑے حق کی دعا بھی کرنا، سارا دن تھوڑے حق کی دعا کا ہی نہیں کرنی جی میں پہ کرنا، سلوات بوازی بلند سلوات حیدر حیدر آکھن والے وسدے رہن شالا، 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 اللہ بھاویں تواڈے ویڑے وسن تواڈیاں عزتاں محفوظ ہوویں تانوں تتی وا نہ لگے، حیدر آکھن والے وسدے رہن شالا، حیدر حیدر آکھن حیدر حیدر آکھن والے وسدے رہن شالا، جنہ دا رہنما ہے علی، جنہ دا رہنما ہے علی، جنہ دا رہنما ہے علی، قسم خدا دے ہر مذہب تو خوش قسمت ہے شیعہ، قسم خدا دے ہر مذہب تو خوش قسمت ہے شیعہ، جنہ دا پیشوا ہے علی، آباد رہو سارے سارے حیدری، مولا تنو وستہ رکھے اپنے بھیراواں واسطے، بہت جلدی پہ کرے نا ٹائم، بسم اللہ مخدوم صاحب جڑے قدردان بیٹھے ہو دسامنا چاہنا جناب امیر کائنات لنگر آسمان و زمین ساکی کوثر یار امام دا بابا شرافت دا کعبہ عمران دا لخت جگر مسجد کوفہ سرکار ممبر تے بیٹھن، سرکار فرما رہے پوچھو پوچھو میں علی کو، میں او علی ہاں زمینہ دے رستے نالو آسمانہ دے رستے تاریخ واسطہ رکھے لوگ بیٹھے ہو، آسمان رستے بہتر جانا جد جد بیٹھا ہے، بعد سلی کیڑی گل کی میں بھائی ارشولا دیا خبراں قبر دے اندر قبر دے باہر ہر ایک جا دیا خبراں، سدا سلامت رو کی بھائی میرے ارشولا دیا خبراں قبر قبر ہر ایک جات خبر، مر گیا شافی آدھے آت سمجھ نہیں ہے آئی، مر گیا شافی آدھے آت سمجھ نہیں ہے آئی، اے بندہ یا خدا ہے علی، آپ حاضر ہو صدا سلامت رو، مولا تو وستہ رکھے جڑے قدردان بیٹھے ہو بادشلی جو چاہے کر سکتے ہیں، شہنشاہ نو گداگر گداگر نو شہنشاہ ایک کام انہاں دے نوکر بھی کر سکدے ہیں، جد جد بیٹھے کیویں بھائی لکھاں شمس والا پیر دی ٹھوکر مردہ اٹھ کے حال سناوے، آباد رو صدا سلامت رو کیویں بھائی زمین تکھل کے لکھاں شمس والا وے پیر دی ٹھوکر رزق پہنچاون والا، پتھر دے وچ کیڑے آلو میں رزق پہنچاون والا، بھکو بادشاہ علی، واہ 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 مخدوم صاحب نعرہ مرا ہے کیسا تو سگو جواب دیتا ہے، سیٹنگ نال نعرہ سناؤ، ہاں اے درے آباد رو، مینو پتہ جی میں تو سمن تیزی القصیدے ہی آن دن سناوا قصیدہ، قصیدہ ہے ملکہ زنجوبار، میں درویک سونی آزو سے تو سمجھنو دسو کی گل حکم کرو، ملکہ زنجوبار جہندہ پہلا نام مہمونہ سیدہ دے گھر آ بڑی فضا، فضا مانا چاندی تیار کرن والی جیڑے قدردان بیٹھے ہو، میں نو اللہ دے نام دسو آپ نہیں یہ دی جتی شاہی پہ کر دی، اللہ جنے ہوں دا اپنا مقام کیا ہو سی، مولا تو نو وستہ رکھا سادات دے گھر آئی نوکری کی تھی ایڈے کریمین ایڈے لجپال ہیں، ادھن تو ساڑی دائی نہیں تو ساڑی ماں ہے، تینوں حسنین شریف ہیں ماں ساڑی، میری تو مرشزادی میری تو سین ہے، سنا ماں جا قصیدہ سلوات بوازے بلند سلوات، اتھ تیر دے ویڑے وچ رہ کے بڑا رتبہ پیا فیلانی تر
تحیر ویڑے وچرائے کے بڑا رتبہ پایا فیضان تحیر دے ویڑے وچرائے کے بڑا رتبہ پایا فیضان چاسا بڑا رتبہ پایا فیضان بڑا رتبہ پایا فیضان تحیر دے ویڑے وچرائے کے بڑا رتبہ پایا فیضان زندگی ہو بھی ویڑے وچرائے کے بڑا رتبہ پایا فیضان تحیر دے ویڑے وچرائے کے بڑا رتبہ پایا فیضان تحیر دے ویڑے وچرائے کے بڑا رتبہ پایا فیضان اولاد علی دی ماں بن گئی اولاد علی دی ماں بن گئی اولاد علی دی ماں بن گئی ساتھ نبھایا فیضان مولا تو نو بستہ رکھے جڑے قدردان بیٹھے ہو سادات و غیر سادات بہت جلدی پہ کرے نا علی دے دیوانے پروانے جد جد بیٹھے ہو مکمل سامنا چانا کی میں بھائی فیضان لا دے دریا دریا عمران سونے در بڑا ساؤ کی میں بھائی فیضان لا دے دریا دریا عمران دے سونے دین بچایا اللہ دا جائیں دین بچایا اللہ دا جائیں دین بچایا اللہ دا انہوں ٹرنا سکھایا حافظہ آباد آباد جڑے قدردان بیٹھے ہو علی دے دیوانے پروانے مکمل سامنا چاہنا جد جد بیٹھا ہے معرفت والے لوگوں داد دے منا چاہنا معرفت چیک کرنا سلار وہم دا مجمع بڑے قدیمانہ مومن تے معرفت رکھن والے مومن دا سامنا چانا کی میں بھائی فیضا سوئے وقت نبندے ایتا کئی قرآن پالیں دے اللہ اکبر اللہ اکبر بڑا ساؤ کی میں بھائی فیضا سوئے وقت نبندے ایتا کئی قرآن پالیں دے جیڑی پیو دے نال بھولیں دی نائی جیڑی پیو دے نال بھولیں دی نائی جیڑی پیو دے نال بھولیں دی نائی جیڑی پیو دے نال بھولیں دی او کونچا کے کھڑایا حافظ چھٹی شریف قبیلے دی جیڑا وعدہ کیتا ہے پیر غیور شاہ صاحب نو آکھے میں بالکل مختصر پڑھنا ہے انہاں دی مہربانی میں او سیدان زاری زندگی حسین دے ذاکر بھامے چھوٹا ہے تے چاہے وڈا ہے سید امتی احترام کیتا ہے ذاکر بیاں تا آزادار بیاں اور مومنہ دے احترام کیتا ہے چھٹی چھٹی قید علی دیاں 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 تیرے مزاج دا بدل کے آکھنا چاہ چھٹی قید اکبر دیاں پھوپیاں دیاں بہو مدت طویل دے بعد بیٹھا وال وال گڑ دے جی دیا نو مدہ ود پوے تا میں تو تیرے مزاج دا ماتا پہ پڑھنا مدہ جی دیا مدہ ود پوے جی بسم اللہ جی بسم اللہ جی نوکر نوکر چھٹی قید شریف قبیلے دی بہو مدت طویل
ਬਾਦ ਬੈਠਾ ਵਲ ਵਲ ਗਿਣਦਾ ਜੀਂਦਿਆਂ ਨੂੰ ਮੱਥਾ ਵੱਧ ਪੋਵੇ ਤਾਂ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਭਾਈ ਗੱਲ ਕਿਹੜੇ ਰਵਾਇਦੀ ਏ ਗਿਰਦਾ ਪਿਓ ਸਜਾ ਦੇ ਰੀਆ ਵੱਲ ਵੱਲ ਪੁੱਛਦਾ ਹੈ ਹਾਕਿਮ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਹਾਏ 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 ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਸਾਨੂੰ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਖੁਸ਼ੀ ਵੀ ਮਨਾਏ ਵੀਰੇ ਹੋ ਗਏ ਕੱਪੜੇ ਦਰਦ ਆਹਦੀਏ ਜੇ ਹੋ ਵਸਕਾਈ ਹਾਏ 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 ਮਾਤਮ ਕਰ ਤੇਰੇ ਮਜ਼ਹਬ ਵਿੱਚ ਮਾਤਮ ਜਾਏਦੇ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਆਫਰੀਨ ਭਾਈ ਅਕਬਰ ਕਾਸਿਮ ਨਜ਼ਰ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਨੌਕਰ ਨੌਕਰ ਰਾਜ ਦੇ ਵਸਦੇ ਵਸਦੇ ਜੀ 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 ਬਿਸ ਵਾਂਗੂ ਅਸਾਂ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰਾਂ ਪਏ ਲਾਹਦੇ ਜ਼ੰਜੀਰੇ ਓ ਮੈਕੂ ਅਕਬਰ ਕਾਸਿਮ ਨਜ਼ਰ ਲਿਆ ਦੇ ਤਾਂ ਹੀ ਰੋਂਦਾ ਰੱਜ ਰੱਜ ਦੇ ਨੀ ਨੀ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਨੀ